बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त अहबाब खैर वाफियत से होंगे, मज़े में होंगे। मुल्क का वो इदारा जहां पर आइन बनता है, जहां पर कानून बनता है और जहां पर लेजिस्लेशन की बातें होती हैं, वो मेंबरान जो इसका एहतराम करते हैं और इसके हक में बोलते हैं, आजकल उसी ईवान में मेंबरान ये बोलते हैं कि इस इदारे में जहाँ पर लेजिस्लेशन होनी चाहिए थी, इस इदारे में जहाँ पर कानून का तहफ़्फ़ुज़ होने चाहिए था, वहाँ पर गैर कानूनी काम हो रहा है, वहाँ पर गैर आइनी काम हो रहा है और वहाँ पर जमहूरियत का कत्ल हो रहा है। आज आप लोगों को इल्म होगा कि आसिफ अली जरदारी और इसके साथ साथ महमूद अचकज़ई सदर के मुकाबले के लिए खड़े हैं और कौन सदर बनेगा इसके हवाले से भी आप लोगों को आज बताएंगे। लेकिन इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और दीगर जो लोग हैं उनका ये तहफ़्फ़ुज़ात है उनके कि ये जो इलेक्शन हो रहा है इसको हम नहीं मानते और ये इलेक्शन गैर आइनी है और गैर कानूनी है। अगर मैं बात करूं कि इस एनार्की को फैलाने वाला कौन है तो वो आप लोगों को भी इल्म होगा और वो नज़र भी आ रहा है साफ कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जो कि इलेक्शन से पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उन्होंने ज़्यादती की, बल्ले का निशान उनसे छीना, इसके साथ साथ जो लेवल प्लेइंग फील्ड थी वो उनको प्रोवाइड नहीं की और इलेक्शन को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की। जब रिजल्ट आए, रिजल्ट भी रोके, फॉर्म 45 भी लेट जारी किए, लेकिन इसके बावजूद इलेक्शन कमीशन को कुछ नहीं कहा जा रहा और इलेक्शन कमीशन को आइन से, कानून से बालातर रखा जा रहा है। इसके साथ साथ अगर मैं उमर अयूब साहब के हवाले से बात करूं तो उमर अयूब साहब ने भी ये कहा कि हम बार कह चुके हैं, एहतिजाज रिकॉर्ड करवा चुके हैं कि इलेक्शन ऐसे नहीं होते और साथ उन्होंने ये कहा है कि लोगों ने वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिया है, लोगों ने एतमाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे किया है, लोगों ने एतमाद इमरान खान पर किया है, लेकिन यहाँ पर जो मैंडेट था हमारा वो चोरी कर दिया है और फॉर्म 47 वालों को, फॉर्म 45 वालों को बाहर, जबकि फॉर्म 47 वालों को अंदर रख दिया है और ये इदारे ऐसे नहीं चलते। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से बात करूँगा क्योंकि कुछ रहनुमा ऐसे हैं जो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी के साथ बात हो जानी चाहिए या दीगर इदारों के साथ बात हो जानी चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए, लेकिन इमरान खान की जो राय है वो भी आप लोगों के सामने रखूंगा और इमरान खान की जो तारीख है वो भी आप लोगों के साथ रखूंगा कि इमरान खान ऐसा क्यों नहीं कर रहा। इसके साथ साथ मैं MQM के हवाले से बात करूंगा चूँकि आसिफ अली जरदारी साहब जो है वो बज़ाहिर बड़े स्ट्रांग नज़र आ रहे हैं और उनके पास जो नंबर ऑफ वोट्स है वो भी अच्छे खासे नजर आ रहे हैं और लग ऐसे रहा है कि 4 बजे ये ऐलान हो जाएगा, बल्कि 5 बजे ये ऐलान हो जाएगा कि आसिफ अली जरदारी साहब जो है ये मुल्क पाकिस्तान के 14वें सदर जो है वो बनेंगे। और आसिफ अली जरदारी के हवाले से बताऊं तो तकरीबन 13 साल 7 महीने इन्होंने जेल में गुजारी, इन्होंने जेल में सियासत जो है वो सीखी और मुस्लिम लीग नून का ये समझना है और उनका ये कहना है कि आसिफ अली जरदारी साहब जो है वो आएंगे, वो मुल्क में इस्तेहकाम लेकर आएंगे, सियासी इस्तेहकाम लेकर आएंगे और तमाम पार्टियों को अपने साथ बिठाने की कोशिश करेंगे और मुल्क को आगे लेकर आएंगे। लेकिन इस पर जो सियासी तज्ज़ियाकार है, सीनियर सहाफ़ी है, मैं अगर हामिद मीर साहब की बात करूँ तो हामिद मीर साहब ने कहा कि अगर बात की जाए आसिफ अली जरदारी साहब की तो आसिफ अली जरदारी साहब अगर पहले सदर थे तो पहले वो 2/3 अक्सरियत लेकर आए थे और उनके पास आईनी और कानूनी हक भी था, लेकिन इस मरतबा उनको पार्टियों को मिलाना होगा, उनको हर एक से पूछना होगा और हर एक को राज़ी करना होगा, उनके मुतालबात जो हैं वो मानने होंगे। लेकिन इस बार जो ग्राउंड है, जो रियलिटीज़ है वो बिल्कुल ऐसी नहीं है और आसिफ अली जरदारी को भी अच्छी खासी मुश्किलात जो है वो आएगी। जहां पर उनकी शख्सियत के हवाले से बात है तो शख्सियत के हवाले से उन्होंने कहा कि उन पे काफ़ी मुकदमात भी दर्ज हुए, उन्होंने 14 साल तकरीबन जेल भी काटी, लेकिन इसके बावजूद उन पे कोई मुकदमा दर्ज नहीं हुआ। जहां तक उन्होंने सियासी इस्तेहकाम के हवाले से बात की तो ये कहा कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा, बल्कि आसिफ अली जरदारी जब सदर बनेंगे तो उसके बाद मुल्क में मजीद इंतशार फैलेगा, मुल्क में मजीद एनार्की फैलेगी, मुल्क में मजीद दुश्मनी और मुल्क में मजीद नफरत फैलेगी। वजह क्या है इस हवाले से भी मैं डिस्कस करूंगा और आप लोगों ने भी कमेंट सेक्शन में बताना है कि आजकल जो सुप्रीम कोर्ट में हो रहा है, जो हाई कोर्ट में हो रहा है और जो इलेक्शन कमीशन ने ये फैसले दिए हैं, इस पर आप लोगों की क्या राय है, ये बेहतर हुए हैं या नहीं हुए। मैं महमूद अचकज़ई साहब के हवाले से बताऊं तो महमूद अचकज़ई साहब ने भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को दरख्वास्त दी थी और ये कहा था कि आप इलेक्शन को मुलतवी करवा दें, इलेक्शन लेट करवा दें, चूँकि जो असम्बलीज़ है ये अब फुल नहीं है और इसमें जो मखसूस नशिस्तें हैं
یہ سنی اتحاد کونسل کو نہیں ملی ہے، اور پشاور ہائی کورٹ میں بھی یہ فیصلے جو ہے آنے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر لاہور ہائی کورٹ کی بات کی جائے تو وہاں پر بھی فیصلے جو ہے وہ آنے ہیں، اور کیسے جو ہے وہاں پر دائر ہے، درخواستیں جو ہے وہ وہاں پر لگی ہوئی ہیں، لیکن وہاں پر فیصلے جو ہے وہ ابھی تک مکمل نہیں آئے، جس پر الیکشن کمیشن کا یہ کہنا تھا کہ ہم لوگ اب آئینی کام کریں گے، ہم لوگ اب جمہوری کام کریں گے، اور ہم لوگ اب قانونی کام کریں گے۔ آپ لوگ کمنٹ سیکشن کریں، کیا الیکشن کمیشن آئینی کام کر رہے ہیں؟ کیا الیکشن کمیشن قانونی کام کر رہے ہیں؟ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم لوگ 30 دنوں کے اندر اندر صدارتی انتخابات جو ہے اس کو لازم کروائیں گے، کیونکہ آئین اور قانون میں ہے۔ لیکن الیکشن کمیشن کو یہ علم نہیں ہے کہ مخصوص نشستیں انہوں نے جس پارٹی کو دی ہے کیا وہ آئین کے مطابق ہے، یا فارم 47 والے لوگ جو اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ لوگ جنہوں نے ووٹ نہیں حاصل کیے، وہ لوگ جنہوں نے عوام کا مینڈیٹ نہیں حاصل کیا، وہ اسمبلی میں قانون کے مطابق، آئین کے مطابق بیٹھ سکتے ہیں۔ اگر نہیں بیٹھ سکتے تو آج یہ زیادہ تر لوگ جو کہ پاکستان تحریک انصاف کا حق لیے بیٹھے ہیں، جو کہ پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیے بیٹھے ہیں، اور جو فارم 47 کے مطابق اسمبلی میں بیٹھے ہیں، تو وہ لوگ اسمبلی میں کیوں ہیں؟ انہوں نے غیر قانونی اور غیر آئینی کام کیوں کیا؟ اس میں الیکشن کمیشن کا استعفیٰ بھی بنتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو جواب بھی دینا چاہیے کہ یہ ایسا کیوں ہے۔ اگر بات کی جائے پاکستان تحریک انصاف کی، تو لطیف کھوسہ صاحب نے بھی یہ کہا کہ یہ جمہوریت کا قتل ہو رہا ہے، ایسا نہیں ہے، اور ملک میں اس طرح کا متنازع الیکشن کبھی نہیں ہوا۔ انہوں نے صدارتی انتخابات کے حوالے سے بھی کہا، انہوں نے جو وزیر اعظم کا انتخاب ہوا اس حوالے سے بھی کہا، اور ملک میں جب جنرل الیکشن ہوئے اس حوالے سے بھی کہا کہ بہت ہی دھاندلی ہوئی ہے، نتائج میں تبدیلی آئی ہے، چینجنگ کی گئی ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ جبکہ بیرسٹر علی ظفر صاحب کا کہنا ہے کہ ہم لوگ احتجاجاً ووٹ کاسٹ کریں گے، لیکن ہم لوگ اب سپریم کورٹ جائیں گے، وہاں سے ہم لوگ اپنا حق لیں گے۔ تو سپریم کورٹ کا موڈ تو مجھے ایسا ہی لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ سے مشکل ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو انصاف ملے، کیونکہ الیکشن کمیشن نے پہلے جو زیادتیاں کی، جو ظلم کیا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، اور جو غیر آئینی کام کیے، وہ وہاں سے تو سپریم کورٹ نے ان کو کوئی بھی حق جو ہے وہ نہیں دیا، تو اب وہاں پر کیا حق جو ہے وہ دے گا؟ اور اگر اب حق دے گا بھی تو فائدہ نہیں رہا، صدارتی انتخابات پھر نہیں ہو سکتے، وزیر اعظم والا انتخاب جو ہے وہ پھر نہیں ہو سکتا ہے، ملک میں جو ہونا تھا وہ ہو گیا ہے۔ اور صبح اتوار کے دن حلف بھی اب لیا جائے گا، اور لگے سے رہے نمبر گیم ایسی ہے کہ آصف علی زرداری صاحب جو ہے وہ صدر بن جائے گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں بات کروں کہ پاکستان تحریک انصاف کی کچھ سینئر لیڈرشپ ہے، وہ چاہتی ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بات ہو جائے، لیکن عمران خان کی تاریخ ہے کہ انہوں کو جو ضیاء الحق ہے ان کی طرف سے آفر آئی کہ آپ سیاست میں، عمران خان نے انکار کیا۔ اسی طرح نواز شریف نے ان کو آفر دی کہ آپ سیاست میں، انہوں نے انکار کیا۔ جب پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین نے پارٹی بنائی تو نواز شریف نے ان کو یہ آفر دی کہ آپ 20 سیٹیں لیں اور میرے ساتھ اتحاد کیے، لیکن عمران خان نے اتحاد انکار کیا۔ اور جب پرویز مشرف صاحب نے یہ کہا کہ آپ آئے حکومت میں، آئے آپ ہمارے ساتھ وفاق میں بیٹھے، پھر بھی عمران خان نے انکار کیا، اور عمران خان نے 1996 سے لے کر 2018 تک تقریباً 17 سال کا یہ جدوجہد اور یہ محنت کی، اپنے بل بوتے پہ کھڑا ہوا اور بڑی بڑی آفریں ٹھکرائی، اور اپنے آپ کو اور ایک شکل دی اور ایک بڑی پارٹی دی، اور اپنے آپ کو منوایا، خواہ وہ کرکٹ کے میدان میں ہو یا اس کے علاوہ سیاست کے میدان میں ہو۔ عمران خان نے کچھ ایسے ڈیسیجن لیے ہیں جو عقلی طور پہ سے تو ایسا لگ رہا تھا کہ بھئی یہ بالکل غلط ہے، عمران خان یہاں سے خراب ہو جائے گا، لیکن عمران خان نے اپنے آپ کو منوایا کہ وہ بالکل ٹھیک تھے۔ اب بھی کچھ ایسا لگ رہا ہے کہ عمران خان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل سکتا ہے، عمران خان دوسرے پارٹیوں کے ساتھ مل سکتا ہے، لیکن عمران خان نہیں مل رہا، اور عمران خان کا کہنا ہے کہ 2/3 اکثریت وہ لائیں گے اور ملک پاکستان میں وہ اپنی حکومت لے کر آئیں گے۔ تو اب اگر بات کی جائے فلیکسیبلٹی کے حوالے سے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ محمود اچکزئی صاحب کے ساتھ بات ہو سکتی ہے، مولانا صاحب کے ساتھ بات ہو سکتی ہے، لیکن اس کے علاوہ کسی کے ساتھ بات نہیں ہو سکتی۔ وجہ یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ملک میں آئینی جمہوری کام ہو، ملک میں بلیک میلنگ والا کام نہ ہو، اور ملک میں ان کی جو پارٹی ہے وہ پھر اس طرح کی نہ گرائی جا سکے، یا حکومت جو ہے وہ اس طرح پھر ختم نہ ہو سکے۔ ایم کیو ایم کے حوالے سے اگر بات کریں تو ایم کیو ایم نے کہا کہ اگر پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ جو وعدے کیے ہیں اگر انہوں نے یہ پورے نہیں کیے تو ہم لوگ بھی پھر ان کے دلدار نہیں ہوں گے، ہم لوگ بھی پھر ہم پیچھے ہٹیں گے، اور ہم لوگ بھی ان کی باتیں نہیں مانیں گے۔ میں نے پہلے دن سے آپ لوگوں کو کہا کہ جو حکومت ہے یہ بلیک میلنگ پہ ہوگی، یہ اپنے اپنے مفادات پہ ہوگی۔ ایم کیو ایم نے پہلے انکار کیا، پھر ان کو مفادات یاد آئے، مفادات سامنے رکھے، پیپلز پارٹی نے ان کو مفادات جو ہے وہ ان کے منظور کیے اور کہا کہ یہ مفادات آپ کے پورے کیے جائیں گے۔ تو اب ایم کیو ایم بھی مان گئی، اور دوبارہ یہ لوگ جو ہے وہ دھمکی دے رہے اور کہہ رہے
کہ اگر ہمارے جو مفادات ہیں، ہمارے جو مشورے ہیں، یہ اگر نہیں مانے گئے اور جو ہمارے جو ضرورتیں ہیں وہ پوری نہیں کی گئی تو ہم لوگ پیچھے ہٹیں گے۔ تو یہ آج کی صورتحال تھی جس سے میں نے آپ لوگوں کو آگاہ کیا، اور جو بھی مزید لیٹسٹ اپڈیٹ ہوں گی انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو آگاہ کرتا رہوں گا۔ دیکھتے رہیے لاج نیوز۔ تھینک یو، السلام۔